अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं सना अब्बास और आप देख रहे हैं राहे अमल। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो थोड़ा सा सेंसिटिव टॉपिक है। बेसिकली नात कहते किसे हैं? ऐसी चीज़, ऐसी बातें जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की गई हो, ऐसी हम्द, उसको नात कहते हैं। अब हमारी बहुत सारी नातें ऐसी हैं जिनको हम पढ़ रहे होते हैं लेकिन बेसिकली वो नात नहीं होती है। तो इसी जो टॉपिक के ऊपर आज हम लोग रिएक्शन वीडियो रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। मिस बई साहब क्या कह रहे हैं, आइए एक साथ मिलके सुनते हैं और उनकी बातों से फैज़याब होते हैं। देखो, आज उम्मत के पास 5 नमाजें पढ़ने के लिए भी वक्त नहीं है। रशीद रजी उड़से मैं वैसे एक आपस में आपसे सवाल करने लगा, कहते थे मैं कैमरा बंद करा छड़, वो वजह तो दसो क्यों नहीं पढ़ते नमाज? चलो मैंने तो प्यार से पूछा ना, अल्लाह की बारगाह से भी जाना है ना, उससे भी तो पूछना ही है। ये आप और आपके नात खाई हो के जी जब मैं क्या जहन्नम में मेरा साया भी ना जाएगा, लित्र मारने जो थे बढ़ के ऐਵੇਂ मारे ना जाइए होना पीछे लग के किते। ये भाई तू ते तेरा नात खाई कहन दे हो, मैं तुझे कुरान सुनाने लगा हैं जी। हैं कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का वजा रब्बुका वल मलकु सफ़न सफ़ा। वो साए वाला तू ते तेरा नात खाई, कुरान नहीं हुआ कहन दे ज्यादा कोई मैं फैंटी मारे जाएगा कि तू पीछे लग गए हैं। साला मैं कुरान सुनाने लगा हूं आपको। ये भाई तेरा भाई नाथ खां उन्होंने पूछ ले कि बह के मियां जी कुरान च लिखिया नहीं, कित्थों जनाब नूं गल आई है कि जहन्नम में मैं नहीं मेरा साया भी ना जाएगा है। कुरान कह रहा है इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा। कुरान इज़ा समाउ फ़तरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत वाइजल बिहारु फुज्जिरत वाइजल कुबूरु बुसिरत आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। कुरान हज़रत जी, कुरान। और फिर कुरान कह रहा है सूरह मुद्दस्सिर, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में। अब कुरान कहता है जो जन्नती हैं वो जहन्नमियों से पूछेंगे, फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन। वो क्या कहेंगे, मा सलकाकुम फी सकर। भाई क्यों जन्नम च आ गए, क्यों सड़न दे दे हो मियां नाथ खां, मैं क्या मेरा साया भी। लेकिन कुरान कह रहा है जहन्नम में। वो भैया काफिर से तो नहीं ना पूछना मुसलमान ने, फी जन्नती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन मा सलकाकुम फी सकर। क्यों जल रहे हो आग में, क्यों आ गए जहन्नम में? कहता है जहन्नमी जहन्नम में आने की सबसे पहली वजह क्या बताएंगे? वो कहेंगे क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम जहन्नम में इसलिए आए कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। ये कुरान सुनाया मैंने तुझे, पुत्र जरा ध्यान करी है। मैनू रोज शरदा डर पर्चियां ने ना, तू तो कहना ही है तेन पर्चियां लभ डईयां, खुदा दा वास्ता ही हया कर थोड़ी सारी, इन्हां दा बेड़ा गर्क करन दे। इनको को डरा रब से। गलत है, मुझे अपनी जी चुप रहा जाता, जो फतवा देना इन्होंने मेरे लिए दे लें, जो इन्होंने कहना कह रहे, बेड़ा गर्क करके रख दिया। हज़रत साहब असी शायरां दे दीन ते नहीं, हमारे लिए कोई शायर हुज्जत नहीं। हम बाबू से बुजुर्गों से प्यार करते हैं, लेकिन अगर उनका कोई कौल कुरान और सुन्नत के खिलाफ है तो हम चलो सुकूत करेंगे, लेकिन हम उसको अपनी स्टेजों पे नहीं उठा के लाएंगे। भाई होगी किसी बाबे की कफियत, उसने कह दिया जी मैनू रोज हशर दा डरना, लेकिन भाई हम इसको स्टेज पे तो नहीं ला सकते। सिद्दीक़ अकबर डरे, उमर फारूक डरे, उस्मान गनी डरे, मौला मुश्किल कुशा डरे, इमाम अबू हनीफा डरे, इमाम मालिक डरे, इमाम हसन बसरी डरे, हबीब अजमी डरे, बल्कि मियां मोहम्मद बख्श साहब डर के कहें अदल करें ते थर थर कमण उच्चियां शाना वाले जी। मुझे पता है हज़रत, उसका अगला मिसरा भी मुझे पता है, साड़ी बल्लियां दे हथ लाज, मुझे पता है पूरा। लेकिन कुरान डरा रहा है बेटा, कुरान डरना है हमने बेटा, इसलिए ध्यान रखना। कुरान क्या कह रहा है, जहन्नमी जहन्नम में आने की पहली वजह क्या बताएंगे हम? नमाज तू ध्यान रखियो, जिन्हें नमाज नहीं पढ़ी फिर उन्हें कुरान के अंदर कितने जाना है, कितने जाना है। मैंने कुरान सुनाया है, मैंने को गालिब या मीर तकी मीर की को गजल नहीं सुनाई आपको, मैंने आपको कुरान सुनाया। चलो आपस में बैठी हैं, बाबा जी से मज़ारतें आए हैं, बाबा जी खुश होंगे, क्यों नहीं नमाज पढ़ते? को एक बच्चा उठ के मनु वजह आपस में बैठे हैं यार, कौन बगाने
علماء بیٹھے ہیں, میں آپ کا بھائی ہوں حضرت, کسی کا چھوٹا ہوں کسی کا بڑا ہوں, آپس میں بیٹھے ہیں, دسو ہاں کی وجہ ہے تو مسجد خرابی میں ملنا نہ جا کے انتظامیہ کہ حضرت صاحب جی کہتے ہیں مسجد ہونی کر چھوڑا, نماز سے پڑھن کم از کم آ کے کیوں بھائی بھائیو میرے ہو, کوئی وجہ بتاؤ نا یار. اس دن بھی تو اللہ پاک کو جواب دینا ہے نا. دیو ہاں کو آپس دیکھتے ہیں بھلا ہمارا جواب ٹھیک ہے یا غلط ہے, علماء بیٹھے ہیں ان سے چلو ذرا ٹھیک ہو جائے گا معاملہ. کو دو ہاں بھائی, میں تو بیٹا پیار سے پوچھ رہا ہوں, اس دن اللہ پاک کو جواب دینا ہے, اس دن اللہ پاک کو جواب. اور بھائی جتنے یہاں احباب بیٹھے ہیں جو نماز نہیں پڑھ رہے, ہاتھ جوڑ کے کوئی کسی کی تذلیل یا تصدیق نہیں کرنے لگا, آپ کی خیر خواہی کرنے لگا. یہ ہمارا جی بہت بڑا نام ہے حضرت حاتم اسم رحمت اللہ, بڑے پاک اللہ کے ولی ہیں. ان کے لیے لکھا ہے کہ ذرا وہ مخلوق سے نا تھوڑا ذرا سائیڈ پہ ہی, ذرا کوئی کسی جنگل میں رہتے تھے حضرت, جس نے جانا وہاں ملنے کے لیے جانا. وہ حضرت کا ایک چاہنے والا تھا, اس نے جب بھی جانا نا اس نے جا کے عرض کرنی حضرت بات کا مفہوم ہے تو میں محفل کرانی, آپ نے فرمایا کرا. انہوں نے حضور محفل ادن کرانی جس دن تھی آؤ گے. وہ لگا رہا استقامت سے, ایک دن حضرت بھی کہا چل 10 کیڑی تاریخ ہے میں آ جاؤں گا. تاریخ طے ہو گئی, آپ نے فرمایا بھائی ٹھیک ہے ہونے کسی تیری مان لئی, محفل دا ٹائم دے چھڑا, تو 3 میریاں بھی مننی ہیں. اس نے کہا حضور وہ کیا, فرمایا پہلی شرط یہ ہے کہ جہاں میرا جی چاہے گا میں وہاں بیٹھوں گا. اس نے کہا ٹھیک ہے, ذرا حضرت کرسی سرسی تے نہیں بیٹھ گے, حضرت ذرا زمین تے بیٹھ جائیں, ٹھیک ہو گیا. فرمایا جو میرا جی چاہے گا میں کھاؤں گا, تیرا پابند نہیں. انہوں نے کہا حضرت ذرا مرغن کھانے نہیں کھائیں گے, سادے کھائیں گے, وہ بھی ہو گیا. فرمایا تیسرا میں ادھر جو کہوں گا تم سب کو کرنا پڑے گا. اس نے کہا حضرت یہ بھی ٹھیک ہو گیا. وہ دن آ گیا, جنہوں نے تو جا کے حضرت کی زیارت کی سی تو کی سی, جنہوں نے نہیں کی ان کو بھی پتا چلا حضرت حاتم اسم آ رہے ہیں, وہ بھی آگے سارے. جب حضرت آئے نا تو حضرت جوتیوں میں بیٹھ گئے. انہوں نے بڑا کیا حضرت میں کرسی شرسی نہیں رکھی, زمین تے کپڑا پایا. فرمایا نا میں تھے بیٹھے. محفل ختم ہو گئی, لنگر شروع ہوا. حضرت نے اپنی جیب سے جوں کی روٹی کا خوش ٹکڑا نکالا, آپ نے کھانا شروع. اس نے عرض کی حضرت میں نے یہ سارے کھانے آپ کے لیے پکائے ہیں, سارے تو آپ کے صدقے سے کھائیں گے. فرمایا نہ بھائی اسی اونا کی کھانا ہے. تیسرا جب آیا نا آپ نے فرمایا تھا جو کہوں گا وہ. حضرت نے فرمایا بھائی دودھ والے دی نا وڈی جڑی کڑائی نہیں ہوندی وہ لے کے آؤ. لائی گئی. فرمایا اس کے نیچے چولہا بناؤ اور آگ لگاؤ, لگا دی گئی. فرمایا خوب آگ بھڑکاؤ, خوب بھڑکائیے. فرمایا کڑائی پٹھی رکھو, رکھ دی. فرمایا اتنی آگ بھڑکاؤ کہ کڑاہی بھی آگ بن جائے. جب کڑاہی سرخ ہو گئی نا حضرت نے جوتی اتاری اور کڑائی پہ کھڑے ہو گئے. فرمایا جو کی روٹی کا ایک خشک ٹکڑا کیا کہ نیچے آ گئے. جتنے محفل میں لوگ تھے نا فرمایا اس کڑائی پہ ننگے پیر کھڑے ہو کے یہاں جتنی روٹیاں, جتنی بوٹیاں, جتنے چاول, جتنی کھیر, جتنے گلاس پانی پیا سب حساب کو لوگوں کی چیخیں نکل گئی. نہ اس کی حضور یہ ٹھیک کرامت, یہ اللہ کی مہر ہے آپ کہ آپ اس آگ نما کڑائی پہ کھڑے ہو گئے. پھر آپ نے بڑے طریقے سے اصلاح فرمائی. فرمایا یار اج اس کڑائی تے اس آگ تے کھلو کے تم ایک محفل کا جواب نہیں دے سکتے, اور کل وہ آگ جو اس آگ سے 10 گنا تیز ہوگی کھڑے ہو کے اپنی ساری زندگی کا حساب کیسے دو. جواب تو پتر دینا نا انہیں. کیوں نماز, کیوں بھائی کاکے ہو آپس سے بیٹھے دیں, بولو تو کوئی ہو ذہن میں جی میں تو نہیں پڑھتا. علماء بیٹھے ہیں پوچھ لیتے ہیں بھلا ان سے وجہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے. یہ ایک چھوٹا سا کلپ سننے میں اتنی جو ہے وہ ڈیپ میں چلی گئی کہ واقعی ایک نماز, سب سے پہلا جو سوال ہے ہم سے ہوگا کہ کیا نماز پڑھی تھی. یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ ہاتھ کہاں باندھے تھے اور وضو کیسے کیا تھا, اور یہ چیزیں پوچھا جائے گا نماز پڑھی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی تھی. تو میں اسپیچ لیس ہو گئی ہوں یہ سن کے, اور آپ سے بھی گزارش کرتی ہوں اپنی نمازوں کی خاص الخاص پابندی کریں. اللہ کا حکم ہے اس لیے ہمیں پڑھنی ہی ہے. جیسے ہمیں صبح کو بھوک لگتی ہے, دوپہر کو لگتی ہے, شام کو لگتی ہے, ہمیں کھانا کھانا ہے, اسی طرح ہمیں نماز ہر حال میں پڑھنی ہے. نماز کو اپنے لیے اتنا لازمی کر لیں جیسے سانس لینے کے لیے آپ کے لیے آکسیجن لازمی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک ہدایت دے, اور ہم سب بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. آپ سے پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.